सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस्त नंबर 49 आज शुरू की जाएगी। जंग खंदक का जिक्र हो रहा था और हम पहुंचे थे अमर बिन अब्दूद तक। अगरचे ये 90 बरस का हरनाट बुढ़ा था, मगर 1000 सवारों के बराबर बहादुर माना जाता था। जंग बदर में जख्मी होकर भाग निकला था और उसने ये कसम खा रखी थी कि जब तक मुसलमानों से बदला ना ले लूंगा, बालों में तेल ना डालूंगा। ये आगे बढ़ा और चिल्ला चिल्ला कर मुकाबला की दावत देने लगा। 3 मरतबा उसने कहा कि कौन है जो मेरे मुकाबला को आता है। तीनों मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के शेर ने उठकर जवाब दिया कि मैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका कि अली, ये अमर बिन अब्दूद है। हजरत अल्लाह के शेर ने अर्ज किया कि जी हाँ, मैं जानता हूँ कि ये अमर बिन अब्दूद है, लेकिन मैं उससे लड़ूंगा। ये सुनकर ताजदार नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी खास तलवार जुल्फ़कार अपने दस्ते मुबारक से हैदर कर्रार के मुकद्दस हाथ में दे दी और अपने मुबारक हाथों से उनके सर अनवर पर इमामा बांधा और ये दुआ फरमाई कि या अल्लाह तू अली की मदद फरमा। हजरत असदुल्लाह गालिब अला अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुजाहिदाना शान से उसके सामने खड़े हो गए और दोनों में इस तरह मुकालमा शुरू हुआ। हजरत अली ने फरमाया, ए अमर बिन अब्दूद, तू मुसलमान हो जा। अमर बिन अब्दूद ने कहा, ये मुझसे कभी हरगिज हरगिज नहीं हो सकता। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, लड़ाई से वापस चला जा। अमर बिन अब्दूद ने कहा, ये मुझे मंजूर नहीं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा फरमाया तो फिर मुझसे जंग कर। अमर बिन अब्दूद ने कहा, हंस कर कहा कि मैं कभी ये सोच भी नहीं सकता था कि दुनिया में कोई मुझको जंग की दावत देगा। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, लेकिन मैं तुझसे लड़ना चाहता हूँ। अमर बिन अब्दूद ने कहा, आखिर तुम्हारा नाम क्या है? मौला अली करमल्लाहु वजहल करीम ने फरमाया, अली बिन अबी तालिब। अमर बिन अब्दूद, ए भतीजे, तुम अभी बहुत ही कम उम्र हो, मैं तुम्हारा खून बहाना पसंद नहीं करता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, लेकिन मैं तुम्हारा खून बहाने को बेहद पसंद करता हूँ। अमर बिन अब्दूद खून खौला देने वाले ये गरम गरम जुमले सुनकर मारे गुस्सा के आपे से बाहर हो गया। अल्लाह ताला के शेर पैदल थे और ये सवार था। उस पर जो गैरत सवार हुई तो घोड़े से उतर पड़ा और अपनी तलवार से घोड़े के पांव काट डाले और नंगी तलवार लेकर आगे बढ़ा और हज़रत अल्लाह के शेर पर तलवार का भरपूर वार किया। हजरत शेरुल्लाह ने तलवार के इस वार को अपनी ढाल पर रोका। ये वार इतना सख्त था कि तलवार ढाल और इमामा को काटती हुई पेशानी पर लगी। बहुत गहरा जख्म नहीं लगा, मगर फिर भी जिंदगी भर ये तगरा आपकी पेशानी पर यादगार बन कर रह गया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तड़प कर ललकारा कि ए अमर, संभल जा, अब मेरी बारी है। ये कहकर असदुल्लाह गालिब ने जुल्फ़कार का ऐसा जच्छा तला हाथ मारा कि तलवार दुश्मन के शाने को काटती हुई कमर से पार हो गई और वो तलमला कर जमीन पर गिरा और दम जदन में मरकर फिन्नार हो गया। और मैदान का जार जबान हाल से पुकार उठा के, शाह मर्दा, शेर यज़दा, कुव्वते परवरदिगार, ला फता इल्ला अली, ला सैफा इल्ला जुल्फ़िकार। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको कत्ल किया और मुंह फेर कर चल दिए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि ए अली, आपने अमर बिन अब्दूद की जर्रा क्यों नहीं उतारी? सारे अरब में इससे अच्छी कोई जर्रा नहीं है। आपने फरमाया कि ए उमर, जुल्फ़कार की मार से वो इस तरह बेकरार होकर जमीन पर गिरा कि उसकी शर्मगाह खुल गई। इसलिए कि इस हया की वजह से मैंने मुंह फेर लिया। नौफल की लाश। उसके बाद नौफल गुस्सा भी बिफरा हुआ मैदान में निकला और पुकारने लगा कि मेरे मुकाबला के लिए कौन आता है? हजरत जुबैर बिन अल-अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस पर बिजली की तरह झपटे और ऐसी तलवार मारी कि वो 2 टुकड़े हो गया और तलवार जैन को काटती हुई घोड़े की कमर तक पहुंच गई। लोगों ने कहा कि ए जुबैर, तुम्हारी तलवार की तो मिसाल नहीं मिल सकती। आपने फरमाया कि तलवार क्या चीज है? तलाई में दम खम और जरब में कमाल चाहिए। हबीरा वार और जरार भी बड़े तनतना से आगे बढ़े, मगर जब जुल्फ़कार का वार देखा तो लरज़ा बरदाम होकर फरार हो गए।
کفار کے باقی شاہ سوار بھی جو خندق کو پار کر کے آ گئے تھے وہ سب بھی بھاگ کھڑے ہوئے، اور ابو جہل کا بیٹا اکرمہ تو اس قدر بدحواس ہو گیا کہ اپنا نیزہ پھینک کر بھاگا اور خندق کے پار جا کر اس کو قرار آیا۔ بعض مورخین کا قول ہے کہ نوفل کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کیا، اور بعض نے یہ کہا کہ نوفل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرنے کی غرض سے اپنے گھوڑے کو کدا کر خندق کو پار کرنا چاہتا تھا کہ خود ہی خندق میں گر پڑا اور اس کی گردن ٹوٹ گئی اور وہ مر گیا۔ بہرحال کفار مکہ نے 10,000 درہم میں اس کی لاش کو لینا چاہا تاکہ وہ اس کو اعزاز کے ساتھ دفن کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رقم لینے سے انکار فرما دیا اور ارشاد فرمایا کہ ہم اس لاش سے کوئی غرض نہیں، مشرکین اس کو لے جائیں اور دفن کریں، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس دن کا حملہ بہت ہی سخت تھا، دن بھر لڑائی جاری رہی اور دونوں طرف سے تیر اندازی اور پتھر بازی کا سلسلہ برابر جاری رہا، اور کسی مجاہد کا اپنی جگہ سے ہٹنا ناممکن تھا۔ خالد بن ولید نے اپنی فوج کے ساتھ ایک جگہ سے خندق کو پار کر لیا اور بالکل ہی ناگہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیمہ اقدس پر حملہ آور ہو گیا، مگر حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو دیکھ لیا اور وہ 200 مجاہدین کو ساتھ لے کر دوڑ پڑے اور خالد بن ولید کے ساتھ دست و بدست کی لڑائی میں ٹکرا گئے اور خوب جم کر لڑے، اس لیے کفار خیمہ اطہر تک نہ پہنچ سکے۔ اس گمسان کی لڑائی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز عصر قضا ہو گئی۔ بخاری شریف کی روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ خندق کے دن سورج غروب ہونے کے بعد کفار کو برا بھلا کہتے ہوئے بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں نماز عصر نہیں پڑھ سکا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے بھی ابھی تک نماز عصر نہیں پڑھی ہے۔ پھر آپ نے وادی بطحان میں سورج غروب ہو جانے کے بعد نماز عصر قضا پڑھی، پھر اس کے بعد نماز مغرب ادا فرمائی اور کفار کے حق میں یہ دعا مانگی کہ اللہ ان مشرکوں کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے۔ ان لوگوں نے ہم کو نماز وسطیٰ سے روک دیا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ جنگ خندق کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا بھی فرمائی کہ اے اللہ، اے کتاب نازل فرمانے والے، جلد حساب لینے والے، تو ان کفار کے لشکروں کو شکست دے دے، اے اللہ ان کو شکست دے اور انہیں جھنجھوڑ دے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ خندق کے موقع پر جب کہ کفار مدینہ کا محاصرہ کیے ہوئے تھے اور کسی کے لیے شہر سے باہر نکلنا دشوار تھا، 3 دفعہ ارشاد فرمایا کہ کون ہے جو قوم کفار کی خبر لائے۔ تینوں مرتبہ حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند ہیں، یہ کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خبر لاؤں گا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس جانثاری سے خوش ہو کر تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر نبی کے لیے حواری یعنی مددگار خاص ہوتے ہیں اور میرا حواری زبیر ہے۔ اسی طرح حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بارگاہ رسالت سے حواری کا خطاب ملا جو کسی صحابی کو دوسرے کو نہیں ملا۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا جانی نقصان بہت ہی کم ہوا، یعنی کل 6 مسلمان شہادت سے سرفراز ہوئے، مگر انصار کا سب سے بڑا بازو ٹوٹ گیا، یعنی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبیلہ اوس کے سردار اعظم تھے، اس جنگ میں ایک تیر سے زخمی ہو گئے اور پھر شفا یاب نہ ہو سکے۔ آپ کی شہادت کا واقعہ یہ ہے کہ آپ ایک چھوٹی سی ذرہ پہنے ہوئے جوش میں بھرے ہوئے نیزہ لے کر لڑنے کے لیے جا رہے تھے کہ ابن الارقہ نامی کافر نے ایسا نشانہ باندھ کر تیر مارا کہ جس سے آپ کی ایک رگ جس کا نام اکھل ہے وہ کٹ گئی۔ جنگ ختم ہونے کے بعد ان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی میں خیمہ گاڑا اور ان کا علاج کرنا شروع کیا، خود اپنے دستے مبارک سے ان کے زخم کو 2 مرتبہ داغا۔ اسی حالت میں آپ ایک مرتبہ بنی قریظہ تشریف لے گئے اور وہاں یہودیوں کے بارے میں اپنا مفصل سنایا، جس کا ذکر غزوہ قریظہ کے عنوان کے تحت آگے آئے گا۔ اس کے بعد وہ اپنے خیمہ میں واپس تشریف لائے اور اب ان کا زخم بھرنے لگ گیا تھا، لیکن انہوں نے شوق شہادت میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی کہ یا اللہ، تو جانتا ہے کہ کسی قوم سے جنگ کرنے کی مجھے اتنی زیادہ تمنا نہیں ہے جتنی کفار قریش سے لڑنے کی تمنا ہے، جنہوں نے تیرے رسول کو جھٹلایا اور ان کو ان کے وطن سے نکالا۔ اے اللہ، میرا تو یہی خیال ہے کہ اب تو نے ہمارے اور کفار قریش کے درمیان جنگ کا خاتمہ کر دیا ہے، لیکن اگر ابھی کفار قریش سے کوئی جنگ باقی ہے
رہ گئی ہو تو جب تو مجھے زندہ رکھ تاکہ میں تیری راہ میں ان کافروں سے جہاد کروں، اور اگر اب ان لوگوں سے کوئی جنگ باقی رہ گئی ہو تو میرے اس زخم کو تو پھاڑ دے اور اسی زخم